बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। J.Inspire से मैं हूँ इकबाल जंजुआ। नाज़रीन, अब मैं आपको बताऊंगा कि बनी इसराइली कौन थे और आजकल जो इसराइल और फ़लस्तीन के दरमियान झगड़ा है, असल में इसकी बुनियादी वजह क्या है, हैकल सुलेमानी क्या है, मस्जिद अक्सा की कहानी क्या है और इसके साथ जो ये मकाम फ़लस्तीन की सरज़मीन यहूदियों के लिए भी बड़ी अहम है, इस ईसाइयों के लिए भी और मुसलमानों के लिए भी, इसके पीछे तारीख़ी पस मंज़र क्या है। नाज़रीन, बनी इसराइल हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद में से थे और हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम का नाम या लक़ब इसराइल भी था। इसी निस्बत से ये बनी इसराइली कहलाते हैं। हज़रत इसहाक बिन इब्राहीम के दो बेटे थे, मोइस और याकूब। कहा जाता है कि बाप बड़े बेटे मोइस और माँ छोटे बेटे याकूब अलैहिस्सलाम से ज़्यादा मोहब्बत करती थी। एक दिन बाप ने बड़े बेटे से फरमाइश की कि इन्हें शिकार का गोश्त खिलाया जाए। ये सुनकर मोइस शिकार की गरज से जंगल की तरफ चल पड़ा। जैसे ही वो जंगल की तरफ शिकार के लिए गया, माँ ने याकूब से कहा कि तुम जल्दी से बकरी ज़बह करके बाप को गोश्त पेश करो और दुआएं ले लो। जब बड़ा बेटा शिकार करके वापस आया, ये देखकर सख्त परेशान और रंजीदा हुआ कि याकूब अलैहिस्सलाम ने इसके आने से पहले ही वालिद को गोश्त खिलाया। इस बात पर इसके दिल में भाई के ख़िलाफ़ दुश्मनी पैदा हो गई। सूरत हाल को भांपते हुए माँ ने याकूब को मशवरा दिया कि भाई के गैज़ व गज़ब से बचने से के लिए घर छोड़कर अपने मामू के पास इराक़ के शहर ईरान चला जाए। चूँकि इस मशवरे में वालिद की राय भी शामिल थी, लिहाजा याकूब अलैहिस्सलाम रात के पहले पहर ही घर से निकल गए और रात और अगला दिन सफ़र में गुजारने के बाद अगली रात एक आबादी के करीब खुली जगह में पत्थर को तकिया बनाकर सो गए। आँख लगी तो ख्वाब देखा कि ज़मीन से आसमान तक सीढ़ी लगी हुई है, जिससे के ज़रिए फ़रिश्ते ऊपर नीचे आते जाते हैं। इसी असना में अल्लाह ने आपसे मुखातिब होकर कहा, मैं तुझको इन अनकरीब बरकत दूंगा और तेरी औलाद को कसीर कर दूंगा। ये ज़मीन तेरे लिए कर दूंगा और तेरे बाद तेरी औलाद के लिए। बताया जाता है कि इसी बात और वादे को लेकर बनी इसराइल यानी यहूद आज तक दावा करते हैं कि ये ज़मीन यानी फ़लस्तीन खुदा ने हमारे नाम कर दी हुई है, अल्लाह की तरफ से हिब्बा है। लिहाजा कोई दूसरी कौम या मुसलमान किस तरह इस पर अपना हक जिता सकती है। रवायत में आता है कि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम जब ख्वाब से बेदार हुए तो बहुत खुश थे, अल्लाह का शुक्र अदा किया और मन्नत मानी कि मैं जब भी सलामती के साथ अपने वालिदैन के पास वापस पहुंचा तो इस जगह जहां ख्वाब देखा था अल्लाह की इबादत के लिए एक घर तामीर करूंगा और अपने माल का 10वां हिस्सा अल्लाह की राह में खैरात कर दूंगा। चनाचे इस जगह को छोड़ने से पहले आपने उस पत्थर पे जिसे तकिया बनाकर सोए थे तेल मल दिया ताकि वापस आकर पहचानने में आसानी हो। अलबत्ता हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम अपने मामू लाबान के पास हैरान शहर पहुँचे। मामू भांजे को देखकर बहुत खुश हुआ, सीने से लगाया और खूब खातर तवाज़ो की। रवायत बताती है कि लाबान की दो बेटियां थीं, बड़ी का नाम लिया और छोटी का नाम राइल था। छोटी बेटी बहुत ही हसीन और जमील थी, लिहाजा याकूब अलैहिस्सलाम ने मामू से इसका रिश्ता मांगा, जिस पर लाबान ने कहा, तुम 6 साल तक मेरी बकरियां चुराओ तो मैं तुम्हारी शादी राइल से करवा दूंगा। जिस पर याकूब अलैहिस्सलाम 6 साल तक मामू की बकरियां चराते रहे। जब मुद्दत मुकम्मल हुई तो लाबान ने अजीज़ व अकारब और दोस्तों को जमा करके अपनी बेटी का निकाह याकूब अलैहिस्सलाम से करवा दिया। सुहाग रात जब याकूब अलैहिस्सलाम अपनी दुल्हन के पास गए तो पता चला कि निकाह राइल से नहीं बल्कि बड़ी बेटी लिया से कर दिया गया। सुबह हुई
تو ماموں سے دریافت کیا اور کہا کہ یہ کیا ماجرا ہے؟ ماموں نے جواب دیا کہ ہمارے رواج کے مطابق بڑی بیٹی ہوتے ہوئے چھوٹی بیٹی کی شادی نہیں ہو سکتی۔ یعقوب علیہ السلام نے کہا، لیکن میں نے تو چھوٹی بیٹی کا ہاتھ مانگا تھا۔ اس پر لابان نے کہا، اگر تمہیں اس سے شادی کرنی ہے تو مزید 7 سال تک میری بکریوں کی دیکھ بھال کرنی ہوگی۔ یہ سن کر یعقوب علیہ السلام نے مزید 7 سال ماموں کی بکریاں چرانے کی حامی بھر لی، اور جب 7 سال مکمل ہوئے تو لابان نے راحیل کی شادی بھی یعقوب علیہ السلام سے کر دی۔ یاد رہے اس وقت 2 بہنوں کی شادی ایک مرد سے ممنوع نہیں تھی۔ روایت کے مطابق شادی کے بعد حضرت یعقوب علیہ السلام نے کچھ وقت ماموں کے پاس گزارا اور پھر اہل و عیال کے ساتھ اپنے وطن کنعان، موجودہ فلسطین ہے، واپس جانے کی اجازت چاہی۔ یہ سن کر لابان بہت غمگین ہوا، کیونکہ اس کی 2 بیٹیاں، بچے، بھانجا جس نے 20 سال اس کے پاس گزارے، اب بچھڑ رہے تھے۔ اس نے یعقوب علیہ السلام کو مزید رکنے کے لیے کہا، مگر انہیں اللہ کی طرف سے حکم تھا، اب واپس اپنے وطن کنعان، یاد رہے فلسطین کا پرانا نام کنعان تھا، جا کر دین اسلام کی تبلیغ کریں۔ لہذا وہ ماموں سے اجازت لے کر واپس سفر پر روانہ ہوئے۔ بھانجے کو رخصت کرتے ہوئے لابان اپنی بیٹیوں کو جہیز کے طور پر بہت ساری بکریاں اور سامان خورنوش ساتھ دیا۔ کہا جاتا ہے کہ حضرت یعقوب علیہ السلام نے سفر کرتے ہوئے کنعان کے نزدیک پہنچ کر ایک ایسی جگہ پڑاؤ ڈالا جہاں قریب ہی ان کا بھائی مویس رہتا تھا، لیکن حضرت یعقوب علیہ السلام کو اس بات کا علم نہ تھا۔ گاؤں کے لوگوں نے مویس کو خبر دی کہ ایک قافلہ خواتین، بچوں اور بکریوں کے ساتھ حران سے کنعان جا رہا ہے، اور قافلہ سالار کا نام یعقوب علیہ السلام ہے۔ یہ سن کر پہلے تو مویس پریشان اور متعجب ہوا کہ یہ کون لوگ ہیں جو اتنا مال و اسباب لے کر یہاں سے گزر رہے ہیں، لیکن پھر جلد ہی 20 سال پرانی کہانی یاد آ گئی اور کہا کہ ہو نہ ہو یہ میرا بھائی یعقوب علیہ السلام ہے۔ لہذا وہ 400 بھیڑ بکریاں اور کچھ ساتھیوں کو لے کر اس کی طرف چل پڑا۔ جب یعقوب علیہ السلام کو یہ خبر ملی تو بہت غمگین ہوئے کہ جس بھائی کی وجہ سے مجھے وطن چھوڑنا پڑا، اگر وہی آ رہا ہے تو مجھے پریشان کرے گا۔ مگر عین اسی وقت آسمان سے فرشتے نے آ کر کہا، غمگین نہ ہوں اور بھائی کا استقبال کریں۔ یہ سن کر ان کو حوصلہ ہوا، اپنے ریوڑ سے کچھ جانور بطور تحفہ لیے اور آگے بڑھ کر بھائی کا استقبال کیا۔ مویس نے جب اتنی مدت بعد اپنے بھائی کو دیکھا تو غصہ جاتا رہا، پاس آ کر اپنے بھائی کو سینے سے لگا دیا اور ساتھ لے جا کر خوب خاطر تواضع کی۔ حضرت یعقوب علیہ السلام چند روز بھائی کی میزبانی میں گزار کر جب آگے بڑھے تو 20 سال پرانے راستوں کو تلاش کرتے ہوئے یروشلم کے قریب اس مقام تک پہنچ گئے جہاں انہوں نے 20 سال پہلے پتھر کے تکیے پر سر رکھ کر رات گزاری تھی۔ انہیں اپنی منت یاد آ گئی، لہذا بیٹوں کو ساتھ لے کر اس پتھر کو تلاش کرنا شروع کیا جس پر تیل مل کر گئے تھے۔ اگر بہت زیادہ عرصہ گزر چکا تھا، لیکن اللہ کی مدد اور تائید حاصل تھی، اس لیے جلد ہی وہ پتھر تلاش کر لیا اور اپنی مانی ہوئی منت کے مطابق بیٹوں کے ساتھ مل کر وہاں اللہ کا گھر تعمیر کیا، جسے آج ہم بیت المقدس کے نام سے جانتے ہیں۔ یہاں آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ حضرت یعقوب کے بعد داؤد علیہ السلام نے اس عمارت کو دوبارہ تعمیر کرنا شروع کیا، اور ان کے بیٹے جناب سلیمان علیہ السلام نے جنات کی مدد سے یہاں ایک عمارت تعمیر کی جسے یہودی ہیکل سلیمانی کے نام سے پکارتے ہیں۔ بتایا جاتا ہے کہ یہ عمارت رومیوں اور بابلیوں کے حملوں میں تباہ ہو گئی تھی، مگر اس کی ایک دیوار باقی ہے جسے دیوار گریا کہا جاتا ہے۔ آپ نے تصویر میں اکثر یہودیوں کو
اس دیوار کے ساتھ کھڑے ہو کر توریت پڑھتے دیکھا ہوگا۔ یہودیوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ مسلمانوں نے اپنے دور اقتدار میں عین اس جگہ پر مسجد اقصی تعمیر کی جہاں کبھی ہیکل سلیمانی موجود تھا۔ اس لیے ہمیں جب بھی موقع ملا مسجد اقصی کو گرا کر دوبارہ گریٹ ہیکل تعمیر کریں گے۔ ناظرین، یہ اصل میں وہ جھگڑا ہے، وہ بات ہے، وہ تاریخ ہے اس کے پیچھے کہ فلسطین کی جو سرزمین ہے، مسجد اقصی، ہیکل سلیمانی اور اس کے ساتھ عیسیٰ علیہ السلام کا یہاں سے آسمان کی طرف جانا، اور یہ تمام انبیاء اکرام، اولیاء اکرام، پیغمبر اس سرزمین پہ آئے، جس کی وجہ سے 3 بڑے مذہب اسلام، یہودی، عیسائی اس سرزمین کو اپنا مقدس سرزمین کہتے ہیں، اور ہر ایک کی یہ کوشش ہے کہ یہاں پہ ان کا غلبہ رہے اور وہ کامیاب رہیں۔ لیکن یہودی اور عیسائی ایک پیج پہ ہیں، اور ان کی سازش یہ ہے کہ مسلمانوں کو شکست دے کر جہاں پہ مسجد اقصی ہے اسے گرا کر ہیکل سلیمانی یا گریٹ ہیکل کے نام سے دوبارہ سے عبادت گاہ تعمیر کی جائے۔ اقبال جنجوعہ کو اگلی ایک خوبصورت تاریخی پس منظر تک اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔